हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। जनाब कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस आप सभी बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। एंड गाइस आज हम वीडियो लेके आए हैं द नोमैड की। और भाई इनकी वीडियोस ना लगभग मेरे ख्याल से इन्होंने कंसेप्ट उठाया पूरा द कोहिस्तानी भाई का। और क्या पता इनके छोटे भाई भूई या रिलेटिव से हो कुछ, है ना। तो आज की वीडियो इनकी होने वाली है फाइनल साइंस ऑफ इमाम मेहदी एक्सपोज्ड, गेट रेडी एंड टाइम्स। तो फिलहाल देखते हैं वीडियो को। बहुत सुना है कि इमाम मेहदी आएंगे, है ना, आएंगे लेकिन फाइनल साइंस बताएं। सही बात है। सो फिलहाल देखते हैं वीडियो को, प्ले करते हैं गाइस, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। एंड और जो वीडियोस होंगी जिन पे आप चाहते हो हम रिएक्शन करें तो वो भी हमें जरूर बताना। सो फिलहाल इसको करते हैं प्ले और फिर करते हैं गाइस बाकी बातें डिस्कस। हर साल हज के दिनों में कुछ स्कॉलर्स और लोग एक खास मीटिंग के लिए जमा होते हैं। दुनिया भर में जब से यहूदी और इसराइल पावर में आ चुके हैं तब से लेकर अब तक पिछले 100 सालों से पूरी दुनिया में मुसलमानों पर जुल्म और सितम की सारी लिमिट्स क्रॉस हो चुकी है। यहूदियों के ग्रेटर इजराइल प्लेन के रास्ते में अगर कोई कंट्री रुकावट है तो वो पूरी दुनिया के मुसलमानों की इकलौती एटमी ताकत पाकिस्तान है। और अपनी इसी मकसद के लिए इजराइल ने इंडिया का यूज किया ताकि इंडिया इजराइल के कंधे पर बंदूक रखकर मुसलमानों और पाकिस्तान पर चलाए। इसी टेंस सिचुएशन की वजह से मुसलमानों के दिलो दिमाग में ये बात बहुत ही ज्यादा घूम रही है, इमाम मेहदी आ चुके हैं। इस्लाम में जितनी भी निशानियां इमाम मेहदी के बारे में जिक्र हुए हैं वो सब के सब एक एक करके सारे पूरे हो चुके हैं। जैसे पूरी दुनिया में मुसलमानों पर जुल्म का बढ़ना, मुसलमानों में काफी सारे फिरके बनना, कुरान सिर्फ पढ़ने तक महदूद रहना और इस्लाम सिर्फ नाम का दीन रहना। लेकिन एक निशानी इमाम मेहदी के हवाले से ऐसी है जो अभी तक पूरी नहीं हुई, लेकिन मैं भी वो अब पूरी हो जाए। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब एक खलीफा की मौत होगी तो लोगों के दरमियान झगड़ा, सिविल वॉर शुरू हो जाएगी कि अब अगला बादशाह कौन होगा। फिर एक आदमी मदीना जाकर वहाँ छुप जाएगा, लेकिन लोग उसे वहाँ से ढूंढ निकालेंगे और फिर वो आदमी भागकर मक्का आ जाएगा। फिर लोग उससे हिजर असवद और मकामी इब्राहिम के दरमियान जबरदस्ती बैत करेंगे, हालांकि उसका कोई शौक नहीं होगा और ना वो चाहेगा कि उसे बादशाह बना दिया जाए। इस हदीस से तो ये क्लियरली पता नहीं चलता कि वो बादशाह कौन से मुल्क और कौन सी जगह का होगा। हाँ, लेकिन ये जरूर पता चलता है कि मुसलमानों के दरमियान जो झगड़ा, सिविल वॉर शुरू होगी, ये कहीं और नहीं बल्कि सऊदी अरेबिया में होगी। अब जिस एक्सपेक्टेड बादशाह की मौत पर सऊदी में सिविल वॉर होनी है, उसी बादशाह को समझने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। आज से तकरीबन 100 साल पहले जब फाउंडर ऑफ अरेबिया किंग अब्दुल अजीज एक छोटे से एरिया नजद की बादशाह हुआ करते थे। और ये वही वक्त था जब सल्तनत उस्मानिया को खत्म करने के लिए सारा यूरोप जमा हो गया था और उन्होंने सल्तनत उस्मानिया को हर तरफ से घेर लिया था। लेकिन इस सब के बावजूद फिर भी ब्रिटिश इतने आसानी से उस्मानिया को खत्म नहीं कर सकते थे। इसलिए ब्रिटिश ने आहिस्ता आहिस्ता सल्तनत उस्मानिया को अंदर से कमजोर करना शुरू किया और अरबों में एक बहुत बड़े आदमी शरीफ हुसैन बिन अली को खिलाफत की लालच देकर उसे सल्तनत उस्मानिया के मुकाबले में खड़ा किया। और ये शरीफ हुसैन बिन अली कोई आम आदमी नहीं था, बल्कि ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के खानदान से था। इसलिए सारे अरबों ने मिलकर उसे फुल सपोर्ट किया। अब शरीफ हुसैन बिन अली की बगावत की वजह से सल्तनत उस्मानिया आहिस्ता आहिस्ता कमजोर हो गई और वर्ल्ड वॉर 1 के बाद ब्रिटिश ने पूरी सल्तनत उस्मानिया को टुकड़ों में बांट दिया ताकि मुसलमानों की पावर डिवाइड हो जाए और ये हमेशा सिर्फ आपस में ही लड़ते रहे। लेकिन जैसे ही सल्तनत उस्मानिया खत्म हो गई तो अंग्रेजों ने शरीफ हुसैन बिन अली के साथ अपना किया हुआ वादा तोड़ दिया और वो वादा ये था कि अगर शरीफ हुसैन बिन अली सल्तनत उस्मानिया से बगावत कर ले तो अंग्रेज उन्हें पूरी अरब का कंट्रोल देगा। इसी वादे को तोड़ने के बाद ब्रिटिश ने यहूदियों के साथ बिल्फोर डिक्लेरेशन साइन की और वहाँ अरब में इजराइल के लिए एक नई स्टेट बनाने की कोशिश शुरू की, जिसकी वजह से पूरी दुनिया से यहूदी आहिस्ता आहिस्ता फलस्तीन आने लगे। ब्रिटिश की ये चाल देखकर शरीफ हुसैन बिन अली को बहुत सख्त गुस्सा आया और अब वो ब्रिटिश के बिल्कुल अपोजिट जाने लगा। और वही शरीफ हुसैन बिन अली जो पहले ब्रिटिश के इशारों पर चलता था, अब उनका सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। जब ब्रिटिश को पता चला
کہ اس سے آگے شریف حسین بن علی ان کے کام نہیں آئے گا، تو انہوں نے اپنی ساری اٹینشن شریف حسین بن علی سے ہٹا کر نجد کے بادشاہ کنگ عبدالعزیز پر کر دی، جو پہلے تو صرف ایک چھوٹے سے علاقے نجد کے بادشاہ تھے، لیکن برٹش کے سپورٹ حاصل کرنے کے بعد عبدالعزیز نے حجاز پر حملہ کر کے وہاں شریف حسین بن علی کو شکست دے دی، اور یہاں پر پہلی دفعہ دنیا میں ایک نئی کنٹری سامنے آئی جس کا نام عبدالعزیز نے اپنے فیملی السعود کے نام پر رکھا تھا، سعودی عربیہ، اور یہی عبدالعزیز سعودی عرب کا پہلا بادشاہ بن گئے۔ اپنی بادشاہت کے دوران عبدالعزیز نے اپنے سب سے بڑے بیٹے کو اپنا کراؤن پرنس بنایا، جس کا مطلب ہوتا تھا کہ اگر بادشاہ کو اچانک کچھ ہو جائے تو آٹومیٹکلی کراؤن پرنس بغیر کسی جھگڑے کے نیا بادشاہ ہوگا، اور تب سے لے کر اب تک سعودی عربیہ میں یہی سسٹم چلتا آ رہا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ عبدالعزیز کے بہت سارے بیٹے تھے، 100 سے بھی زیادہ، اور اس نے بہت ساری شادیاں بھی کی تھی، لیکن اس کے رجسٹرڈ بیٹے صرف 45 تھے۔ مطلب آج تک سعودی عربیہ میں ان کی ہی بیٹوں کی حکومت چل رہی ہے، اور جب یہ حکومت سیکنڈ جنریشن عبدالعزیز کی پوتوں کو ٹرانسفر ہوگی تو تب بادشاہت کو لے کر رویل فیملی میں بہت بڑا جھگڑا ہو سکتا ہے، اور ایگزیکٹلی کچھ ایسا ہی ہو رہا ہے۔ جب 2015 میں شاہ سلمان سعودی عربیہ کا نیا بادشاہ بنے تو اس نے آتے ہی اپنے بھائی کو کراؤن پرنس کے عہدے سے ہٹا لیا اور اپنے بھتیجے محمد بن نائف کو کراؤن پرنس بنایا، اور عوام کو یہ کہا کہ اس کا بھائی بوڑھا ہو چکا ہے، اور یہاں سے آگے تو کنگ عبدالعزیز کی پہلی جنریشن بھی ختم ہو گئی، اس لیے اس نے ابھی سے ہی عبدالعزیز کے سیکنڈ جنریشن کو بادشاہت دی تاکہ بعد میں ان میں کوئی لڑائی جھگڑا نہ ہو۔ لیکن یہ شاہ سلمان کی ایک بہت بڑی سازش تھی، کیونکہ اس کے صرف 2 سال بعد 2017 کی صبح کو سرکاری ٹی وی پر ایک نیوز چلی کہ محمد بن نائف اب کراؤن پرنس نہیں رہے، اور ان پر مختلف الزامات بھی لگائے۔ اصل میں شاہ سلمان چاہتے تھے کہ بادشاہت ان کے بیٹے محمد بن سلمان کو مل جائے، لیکن اگر وہ ڈائریکٹ اپنے بیٹے کو کراؤن پرنس بناتا تو اس کی امیج خراب ہو جاتی، اس لیے تو اس نے اپنے بھتیجے محمد بن نائف کو کراؤن پرنس بنایا۔ اور جب سلمان کو میڈیا، ملٹری، علماء اور عوام کی وجہ سے سپورٹ ملی تو اس نے اپنا وہ خواب پورا کر لیا، اور پھر شاہ سلمان نے اپنے بھائی اور محمد بن نائف دونوں کو اریسٹ کیا تاکہ وہ اس کے بیٹے محمد بن سلمان کے راستے میں نہ آئے، اور آج تک ان کو نظر بند رکھا گیا۔ اب اپنے پوائنٹ کی طرف آتے ہیں۔ آج کل تو سعودی عرب کے حالات بالکل نارمل ہے، لیکن جب ان کا موجودہ بادشاہ شاہ سلمان مر جائے گا تو بادشاہت کی وجہ سے سول وار کا خطرہ ہو سکتا ہے، کیونکہ سعودی عرب میں تقریباً 50% مسلمان محمد بن سلمان سے ناراض ہے، اور کہتے ہیں کہ محمد بن سلمان کی کچھ فیصلے بالکل اینٹی اسلامک ہے، جسے محمد بن سلمان نے آتے ہی سنیما گھروں کو کھول دیا جو اس سے پہلے کافی وقت تک بند پڑے تھے، مرد اور عورتوں کو ایک ساتھ پکنک پر جانے کی اجازت دے دی، کئی مشہور سکولرز کو یا تو قید کیا اور یا ان کی منہ بند کروا لیے۔ فی الحال تو محمد بن نائف اور ان کے سپورٹرز کو نظر بند کیا گیا ہے، لیکن جب شاہ سلمان فوت ہوں گے تو پھر سارے عوام 2 گروپس میں ڈیوائیڈ ہو سکتے ہیں۔ امام مہدی کب ظاہر ہوں گے یہ اہم نہیں ہے، بلکہ اہم یہ ہے کہ ہم نے ان کے آنے کی تیاری کتنی کی ہے، کیونکہ امام مہدی کے آنے کے بعد سارے مسلمان 2 گروپس میں ڈیوائیڈ ہوں گے۔ ایک وہ گروپ ہوگا جو امام مہدی کو جھوٹا مان کر ان کا انکار کریں گے، اللہ ہمیں بچائے، اور دوسرا گروپ وہ ہوگا جو امام مہدی کے ہاتھ پر اپنے دین اسلام پر مرنے کے لیے بیعت کریں گے۔ اور جب کعبہ میں امام مہدی کی بیعت ہوگی تو دور دور سے مسلمان آ کر امام مہدی کی فوج میں شامل ہوں گے، خاص طور پر خراسان سے۔ لیکن امام مہدی کی یہ سچویشن دیکھ کر سیریا میں ایک بادشاہ بہت سخت غصہ ہوگا اور لاکھوں کی فوج تیار کر کے مکہ میں امام مہدی پر حملہ کرنے کے لیے روانہ ہوں گے، اور اس فوج کے بادشاہ کا نام ہوگا سفیانی۔ سو گائز یہ تھی ویڈیو، پورا کا پورا ڈٹو وہی کوہستانی کی طرح ان کا بھی ہے نا، تھوڑا تھوڑا نا، تو ان سے انسپائرڈ ہیں یا ان کے کچھ ہیں، شکل بھی سیم لگتی ہے نا، بات کرنے کا طریقہ اس طرح سے لگتا ہی ہے۔ چلو اینی ویز باقی بہت صحیح چیز کہی ہے کہ ہم یہ ویٹ نہ کریں کہ امام مہدی کب آئیں گے، لیکن یہ ہے کہ ہم نے تیاری کیا کر رکھی ہے۔ یس ڈیفینیٹلی ہم نے آخرت کی کیا تیاری کر رکھی ہے اپنی، ہے نا، کیونکہ آج کل چیزیں بڑھ رہی ہیں، اور بتا دیجیے کہ سعودی عربیہ کے پرنس وہ چیز ڈیفینیٹلی ہوگی آگے جا کے، ہے نا، وہ تو ہوگی، ہے نا۔ پچھلے ٹائم سے لوگ یہ کہ فالو کرتے آتے تھے، اب لوگ بہت سمجھدار ہیں، وہ اس چیز کے اوپر ڈیبیٹ بھی کریں گے، لوگ بھی یہ چیز کہیں گے کہ ہمیں یہ پرنس چاہیے، وہ چیز چاہیے، ہے نا، وہ پرنس چاہیے۔ تو یہ تھی ویڈیو،
اور بھی بہت زیادہ ویڈیوز میرے کو دکھ رہی تھی امام مہدی آنے والے ہیں یہ ہیں ہے نا, آج دن ایسی باتیں جو ہیں وہ آتی رہتی ہیں. پر انہوں نے ایک بات بہت صحیح کہہ دی نا کہ امام مہدی آنے والے ہیں, یہ میٹر نہیں کرتا آپ نے کیا تیاری کر رکھی ہے ان کے آنے کے لیے, وہ چیز میٹر کرتی ہے نا. یہ چیز کسی نے نہیں کہی, پر انہوں نے یہ بات پکڑی کہ آپ نے کیا تیاری کر رکھی ہے اپنے آخر. صحیح بات ہے نا, کوئی بھی نہیں تیاری کر کے بیٹھا بھائی, ایک سچے راستے پہ چلو, اللہ کے دین پہ چلو, تیاری آپ کی خود و خود ہی ہوتی جائے گی. سو باقی تو فی الحال یہ تھی ویڈیو, اینڈ ایسی اور انٹرسٹنگ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہو انفارمیٹیو تو ضرور کمنٹ کر کے بتانا گائز, جس بھی ویڈیو بھی رکھنا چاہتے ہو بتانا, کریں گے اس پہ ہے نا. سو باقی تو فی الحال یہ ویڈیو, تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.